बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम सामीन। में आज का मौजू है हज़रत सलमान फ़ारसी रज़ी अल्लाह ताला अन्हु के इस्लाम लाने का वाक़या। सलमान आपका नाम है, अबू अब्दुल्ला आपकी कुनियत है। सलमान अल खैर के रक़ब से मशहूर हैं। गोया सलमान क्या थे, खैर मुजस्सिम थे। हज़रत सलमान फ़ारसी रज़ी अल्लाह ताला अन्हु की उम्र बहुत ज़्यादा हुई। कहा जाता है कि हज़रत सलमान रज़ी अल्लाह ताला अन्हु ने हज़रत मसीह इब्न मरियम अलैहिस्सलाम का ज़माना पाया, और बाज़ कहते हैं कि हज़रत मसीह का ज़माना तो नहीं, लेकिन हज़रत मसीह अलैहिस्सलाम के किसी हवारी और वसी का ज़माना पाया। हाफिज़ ज़हबी कहते हैं कि जिस कदर अक़वाल भी इनकी उम्र के बारे में पाए जाते हैं, वो सब इस पर मुत्तफ़िक़ हैं कि आप रज़ी अल्लाह ताला अन्हु की उम्र 250 साल से ज़्यादा थी। अहले इल्म ये कहते हैं कि हज़रत सलमान फ़ारसी रज़ी अल्लाह ताला अन्हु 350 साल ज़िंदा रहे, लेकिन 250 साल में तो किसी को शक नहीं। हज़रत इब्न अब्बास रज़ी अल्लाह ताला अन्हु फरमाते हैं कि मुझसे सलमान फ़ारसी रज़ी अल्लाह ताला अन्हु ने अपने इस्लाम लाने का वाक़या ख़ुद अपनी ज़ुबान से इस तरह बयान किया कि मैं मुल्क फ़ारस में से करिया जई का रहने वाला था। मेरा बाप अपने शहर का चौधरी था और सबसे ज़्यादा मुझको महबूब रखता था। जिस तरह कंवारी लड़कियों की हिफाजत करते हैं, इसी तरह मेरी हिफाजत करता था और मुझको घर से बाहर नहीं जाने देता था। हम मज़हबन मजूसी थे। मेरे बाप ने मुझे आतिशकंदा का मुहाफ़िज़ और निगहबान बना रखा था कि किसी वक्त आग बुझने ना पाए। एक मरतबा मेरा बाप तामीर के काम में मशगूल था, इसीलिए बामजबूरी मुझको किसी ज़मीन और खेत की खबरगिरी के लिए भेजा और ये ताकीद की कि देर ना करना। मैं घर से निकला, रास्ते में एक गिरजा पड़ता था। अंदर से कुछ आवाज़ सुनाई दी। मैं देखने के लिए अंदर घुसा, देखा तो नसरा की एक जमात है जो नमाज में मशगूल है। मुझको इनकी इबादत पसंद आई और अपने दिल में ये कहा कि ये दीन हमारे दीन से बेहतर है। मैंने इन लोगों से दरियाफ्त किया कि इस दीन की असल कहाँ है। उन्होंने कहा कि मुल्क शाम में। इसी में आफ्ताब गुरूब हो गया। बाप ने इंतज़ार करके तलाश में काशिद दौड़ाए। जब घर वापस आया तो बाप ने दरियाफ्त किया, ए बेटे तू कहाँ था। मैंने तमाम वाक़या बयान किया। बाप ने कहा, इस दीन नसरानियत में कोई खैर नहीं, तेरे बाप दादा का दीन आतिश परस्ती ही बेहतर है। मैंने कहा, हरगिज़ नहीं, खुदा की कसम, नसरानियों ही का दीन हमारे दीन से बेहतर है। बाप ने मेरे पैर में बेड़ियाँ डाल दी और घर से बाहर निकलना बंद कर दिया। मैंने पोशीदा तौर पर नसरा से कहला भेजा, जब कोई काफ़िला शाम को जाए तो मुझे इतला करना। चनाचा उन्होंने मुझको एक मौके पर इतला दी कि नसरा के ताजिरों का एक काफ़िला शाम वापस जा रहा है। मैंने मौका पाकर बेड़ियाँ अपने पैर से निकाल फेंकी और घर से निकलकर इनके साथ हो लिया। शाम पहुंचकर दरियाफ्त किया कि ईसाइयों का सबसे बड़ा आलिम कौन है। लोगों ने एक पादरी का नाम बतलाया। मैं इनके पास पहुंचा और इनसे अपना तमाम वाक़या बयान किया और कहा कि मैं आपकी खिदमत में रहकर आपका दीन सीखना चाहता हूं। मुझको आपका दीन पसंद है। आप इजाज़त दें तो आपकी खिदमत में रह जाऊं और दीन सीखूं और आपके साथ नमाज़ें पढ़ा करूं। इसने कहा, बेहतर है, लेकिन चंद रोज़ के बाद तजर्बा हुआ कि वो अच्छा आदमी ना था। दूसरों को सदक़ात व खैरात का हुक्म देता और जब लोग पैसा रुपया लेकर आते तो जमा करके रख लेता, फ़ुकरा और मसाकीन को ना देता। इसी तरह इसने अशरफियों के साथ मटके जमा कर लिए। जब वो मर गया और लोग अकीदत के साथ इसको दफन करने के लिए जमा हुए तो मैंने लोगों से इसका हाल बयान किया और वो 7 मटके दिखलाए। लोगों ने ये देखकर कहा, खुदा की कसम, हम ऐसे शख्स को हरगिज़ दफन ना करेंगे। बिल आखिर इस पादरी को सूली पर लटकाकर संसार कर दिया और इसकी जगह किसी और आलिम को बिठा दिया। सामीन, हज़रत सलमान फ़ारसी रज़ी अल्लाह ताला अन्हु फरमाते हैं कि मैंने इससे ज़ायद किसी को आलिम, इससे बढ़कर किसी को आबिद व ज़ाहिद, दुनिया से बेताल्लुक़ और आखिरत का शाइक और तलबगार, नमाजी और इबादत गुजार नहीं देखा। और जिस कदर मुझको इससे आलिम से मोहब्बत हुई, इससे बेशतर कभी किसी से इस कदर मोहब्बत नहीं हुई। मैं बराबर इस आलिम की खिदमत में रहा। जब इनका आखिरी वक्त आ गया तो मैंने अर्ज़ किया कि आप मुझको वसीयत कीजिए और बतलाइए कि आपके बाद किसकी खिदमत में जा कर रहूँ। कहा कि मौसल में एक आलिम है, तुम इसके पास चले जाना। चनाचा मैं इनके पास गया और इनके बाद इनकी वसीयत के मुताबिक मैं एक और आलिम के पास जाकर रहा और इनकी वफ़ात के बाद इनकी वसीयत के मुताबिक शहर अमूरिया में एक आलिम के पास रहा। जब इनका भी इंतकाल होने लगा तो मैंने कहा कि मैं फ़ला फ़ला आलिम के पास रहा, अब आप बतलाइए कि मैं कहाँ जाऊँ। इस आलिम ने कहा, मेरी नज़र में इस वक्त कोई ऐसा आलिम नहीं जो सही रास्ते पर हो और तुमको इसका पता बताऊँ। अलबत्ता एक नबी के ज़हूर का वक्त करीब आ गया है जो दीन इब्राहिमी पर होगा। अरब की सरज़मीन पर इसका ज़हूर होगा। एक नेखलिस्तानी ज़मीन की तरफ हिजरत करेगा। अगर तुमसे वहाँ पहुँचना मुमकिन हो तो ज़रूर पहुँचना। इनकी अलामत ये होगी कि वो सदक़े का माल ना खाएंगे, हदिया कबूल करेंगे। दोनों शानों के करीब मोहर नबूवत होगी। जब तुम इनको देखोगे
تو پہچان لوگے۔ اسی اثنا میں میرے پاس کچھ گائیں اور بکریاں بھی جمع ہو گئی تھیں۔ اتفاق سے قافلہ عرب کو جانے والا مجھ کو مل گیا۔ میں نے ان سے کہا تم لوگ مجھ کو ساتھ لے چلو، یہ گائیں اور بکریاں سب کی سب تم کو دے دوں گا۔ ان لوگوں نے اس کو قبول کیا اور مجھ کو ساتھ لے لیا۔ جب وادی کرہ میں پہنچے تو میرے ساتھ یہ بدسلوکی کی کہ غلام بنا کر ایک یہودی کے ہاتھ فروخت کر دیا۔ جب اس کے ساتھ آیا تو کھجور کے درخت دیکھ کر خیال ہوا کہ شاید یہی وہ سرزمین ہے، لیکن ابھی پورا اطمینان نہیں ہوا تھا کہ بنی قریظہ کے ایک اور یہودی اس کے پاس آیا اور مجھ کو اس نے خرید کر مدینہ لے آیا۔ جب میں مدینہ پہنچا تو خدا کی قسم مدینہ کو دیکھتے ہی پہچان لیا اور یقین کیا کہ یہ وہی شہر ہے جو مجھ کو بتلایا گیا تھا۔ صحیح بخاری میں خود حضرت سلمان فارسی رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرماتے ہیں کہ میں اس طرح 10 مرتبہ سے زیادہ فروخت ہوا ہوں۔ لوگوں نے چند درہموں میں خریدا لیکن اس کی اصلی قیمت کو کسی نے نہ پہچانا۔ میں مدینہ میں اس یہودی کے پاس رہا اور بنو قریظہ میں اس کے درختوں کا کام کرتا رہا۔ اللہ تعالیٰ نے نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو مکہ میں مبعوث فرمایا مگر مجھ کو غلامی اور خدمت کی وجہ سے متعلق علم نہ ہوا۔ جب آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم ہجرت فرما کر مدینہ تشریف لائے اور قبا میں بنی عمرو بن عوف کے یہاں قیام کیا، میں اس وقت ایک کھجور کے درخت پر چڑھا ہوا کام کر رہا تھا اور میرا آقا درخت کے نیچے بیٹھا تھا کہ ایک یہودی آیا جو میرے آقا کا چچا زاد بھائی تھا اور یہ کہنے لگا کہ خدا بنی کیلا یعنی انصار کو ہلاک کرے کہ قبا میں ایک شخص کے ارد گرد مجمع ہے جو مکہ سے آیا ہے اور یہ کہتے ہیں کہ یہ شخص نبی اور پیغمبر ہیں۔ حضرت سلمان رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرماتے ہیں خدا کی قسم یہ سننا تھا کہ مجھ کو لرزہ اور کپکپی نے پکڑا اور مجھ کو یہ غالب گمان ہو گیا کہ اپنے آقا پر اب گرا۔ وہ دونوں یہودی اس کی حالت دیکھ کر سخت متعجب تھے اور حضرت سلمان رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی زبان حال پر یہ شعر پڑھ رہی تھی: اے میرے دوست، خدا کی قسم میں اب تم میں سے نہیں رہا جب کہ مجھ کو دیار لیلا کا کوئی پہاڑ نظر آ گیا۔ بہرحال دل کو تھام کر درخت سے اترا اور اس آنے والے یہودی سے پوچھنے لگا بتاؤ تو صحیح تم کیا بیان کر رہے تھے، وہ خبر ذرا مجھ کو بھی تو سناؤ۔ یہ دیکھ کر میرے آقا کو غصہ آ گیا اور زور سے ایک تماچا میرے رسید کیا اور کہا تجھ کو اس سے کیا مطلب، تو اپنا کام کر۔ جب شام ہوئی اور کام سے فراغت ہوئی تو جو کچھ میرے پاس جمع تھا وہ ساتھ لیا اور آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی خدمت میں حاضر ہوا۔ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم اس وقت قبا میں تشریف فرما تھے۔ میں نے عرض کیا مجھ کو معلوم ہوا ہے کہ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے اور آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے رفقا کے پاس کچھ نہیں ہے، آپ سب حضرات صاحب حاجت ہیں، اس لیے میں آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے لیے اور آپ کے رفقا کے لیے صدقہ پیش کرنا چاہتا ہوں۔ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے اپنی ذات مطہرہ کے لیے صدقہ قبول کرنے سے انکار کر دیا اور فرمایا کہ میں صدقہ نہیں کھاتا، اور صحابہ کرام رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو اجازت دی کہ تم لے لو۔ حضرت سلمان فارسی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کہتے ہیں کہ میں نے اپنے دل میں کہا خدا کی قسم یہ ان 3 علامتوں میں سے ایک ہے۔ میں واپس ہو گیا اور پھر کچھ جمع کرنا شروع کر دیا۔ جب آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم مدینہ تشریف لائے تو میں پھر حاضر خدمت ہوا اور عرض کیا کہ میرا دل چاہتا ہے کہ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی خدمت میں کچھ پیش کروں۔ صدقہ تو آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم قبول نہیں فرماتے، یہ ہدیہ لے کر حاضر ہوا ہوں۔ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے قبول فرما لیا اور خود بھی اس میں سے کھایا اور صحابہ کرام کو بھی کھلایا۔ میں نے اپنے دل میں کہا یہ دوسری علامت ہے۔ میں واپس آ گیا اور 2-4 روز کے بعد پھر آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی خدمت میں حاضر ہوا۔ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم اس وقت ایک جنازے کے ہمراہ البقیع میں تشریف فرما تھے اور صحابہ کرام کی ایک جماعت آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے ہمراہ تھی۔ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم درمیان میں تشریف فرما تھے۔ میں نے سلام کیا اور سامنے سے اٹھ کر پیچھے آ بیٹھا تاکہ مہر نبوت دیکھوں۔ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم سمجھ گئے، پشت مبارک سے چادر اٹھا دی۔ میں نے دیکھتے ہی پہچان لیا اور اٹھ کر مہر نبوت کو بوسہ دیا اور رو پڑا۔ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے ارشاد فرمایا سامنے آؤ۔ میں سامنے آیا اور جس طرح
اے ابن عباس، میں نے اپنا یہ واقعہ بیان کیا، اسی طرح میں نے تفصیل کے ساتھ یہ تمام واقعہ رسول صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے سامنے آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے صحابہ کی مجالس میں بیان کیا اور اسی وقت اسلام قبول کیا۔ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم بہت مسرور ہوئے، اس کے بعد اپنے آقا کی خدمت میں مشغول ہو گیا، اسی وجہ سے غزوہ بدر اور غزوہ احد میں شرکت نہ کر سکا۔ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے ارشاد فرمایا، اے سلمان، اپنے آقا سے کتابت کر لو۔ حضرت سلمان رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے اپنے آقا سے کہا، آقا نے جواب دیا کہ تم 40 اوقیہ سونا ادا کرو اور 300 درخت کھجور کے لگا دو، جب وہ باآور ہو جائیں تو تم آزاد ہو۔ سامعین، حضرت سلمان فارسی رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے ارشاد سے یہ عقد کتابت قبول کیا اور آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے لوگوں کو ترغیب دی کہ حضرت سلمان رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے کھجور کے پودوں سے امداد کرو۔ چنانچہ کسی نے 30 پودوں سے اور کسی نے 20 پودوں سے اور کسی نے 15 اور کسی نے 10 پودوں سے امداد کی۔ جب پودے جمع ہو گئے تو مجھ سے فرمایا، اے سلمان، ان کے لیے گھڑا تیار کرو۔ جب گھڑے تیار ہو گئے تو آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے خود دست مبارک سے ان تمام پودوں کو لگایا اور برکت کی دعا فرمائی۔ 1 سال گزرنے نہ پایا کہ سب کو پھل آ گیا اور کوئی پودا ایسا نہ رہا کہ جو خشک ہو گیا ہو، سب کے سب سرسبز و شاداب ہو گئے اور سب پر پھل آ گیا۔ درختوں کا قرض تو ادا ہو گیا، صرف دراہم باقی رہ گئے۔ ایک روز ایک شخص آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے پاس ایک بیاضہ کی مقدار سونا لے کر آیا۔ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا، وہ مساکین مکاتب یعنی حضرت سلمان فارسی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کہاں ہیں؟ اس کو بلاؤ۔ تو آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے وہ بیاضہ کی مقدار سونا عطا فرما دیا اور یہ ارشاد فرمایا کہ اس کو لے جاؤ، اللہ تعالیٰ تمہارا قرض ادا فرما دے گا۔ میں نے عرض کیا، یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم، یہ سونا بہت تھوڑا ہے، اس سے میرا قرض کہاں ادا ہوگا؟ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا، جاؤ، اللہ اسی سے تمہارا قرض ادا کر دے گا۔ چنانچہ میں نے اس کو تولا تو پورا 40 اوقیہ تھا۔ میرا کل قرض ادا ہو گیا اور غلامی سے آزاد ہوا اور آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے ساتھ غزوہ خندق میں شریک ہوا۔ اس کے بعد تمام غزوات میں آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے ہم رکاب رہا۔ سامعین، مجھے یقین ہے کہ آپ کو میرا یہ آج کا موضوع پسند آئے گا۔ انشاءاللہ تعالیٰ آپ سے پھر دوبارہ ملاقات ہوگی۔ میرے چینل کو سبسکرائب کرنا مت بھولیے گا۔ اللہ حافظ۔